लेनिन का मुकम्मल नाम व्लादिमीर इलिच लेनिन था। उसने खुदा के वजूद का इनकार किया और इल्हादी नजरियात इख्तियार कर लिए। लेनिन की बहन एना, जो गिरफ्तारी के वक्त अपने भाई अलेक्जेंडर के साथ मौजूद थी, उसको मुल्क बदर कर दिया गया। इस वाक़े ने लेनिन को झिझोड़ कर रख दिया और वो इंतहा पसंद बन गया। लेनिन ने 30 साल इनकलाबी जंग में गुजारे हैं। 17 जुलाई को एक दिफाई तकरीर की और कहा, एक नाकाबिले बर्दाश्त फिजा कायम कर दी गई है जिसमें मेरा और आप सबका दम घुट रहा है। इस तरह मुश्तबा दुश्मनों को अजियत देने, कोड़े मारने, अपाहज करने और कत्ल तक कर देने का ऐलान किया गया। कत्ल करने से पहले मकतूल से उसकी कब्र तक खुदवाई जाती थी। मरने के बाद उसकी लाश को दफनाया नहीं गया और 100 साल तक उसे अवाम के लिए मॉस्को के रेड स्क्वायर में रखा गया। वीएलसी पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ आलम इस अमर पर शाहिद रही है कि बहुत से ऐसे नाबगाए रोज़गार अफराद इस खित्ता ज़मीन पर ऐसे भी आए जिन्होंने अपनी मुख्तसर सी ज़िंदगी में पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया। ऐसी ही इन शख्सियात में रूस से ताल्लुक़ रखने वाले लेनिन को भी शुमार किया जाता है। लेनिन का मुकम्मल नाम व्लादिमीर इलिच लेनिन था, जबकि इसका पैदाइशी नाम व्लादिमीर इलिच ओलियनोव और फ़र्ज़ी नाम V.I. लेनिन या E. लेनिन थे। लेनिन की पैदाइश 22 अप्रैल 1870 सन ईस्वी में बर-ए-आज़म यूरोप के अजीम दरिया वोल्गा के किनारे वाक़ इलाके स्मर्सक में हुई, जबकि वो 21 जनवरी सन 1924 ईस्वी को महज 54 बरस की उम्र में मॉस्को के करीब वाक़ इलाके गोरकी में फौत हुआ। लेनिन एक अजीम इनकलाबी इश्तराकी सियासतदान, अक्टूबर के इनकलाब का रहनुमा और 1922 के रूसी सोवियत सोशलिस्ट जमहूरिया का पहला रहनुमा था। टाइम मैगज़ीन नामी जरीदे ने उसे 20वीं सदी के 100 बाअसर तरीन अफराद में से एक करार दिया। नज़रिया मार्क्स में उनके हिस्से को नज़रिया लेनिन कहा जाता है। यही वो शख्स था जो सन 1917 ईस्वी में रूस में बल्शविक इनकलाब यानी मजदूर इनकलाब लेकर आया और इस तरह रूसी बादशाहत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो गया। लेनिन ने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा रूसी इलाकों पोडोलिस्क, सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को में बसर किया, जबकि कमोबेश एक बरस के लिए लेनिन लंदन में भी मकीम रहा। लेनिन की मादरी ज़ुबान तो रूसी ही थी, मगर पेशा वाराना ज़रूरियात के लिए उसने फ़्रांसीसी, अंग्रेज़ी और जर्मन ज़ुबानों पर भी उबूर हासिल कर रखा था। सन 1870 ईस्वी से लेकर सन 1918 ईस्वी तक वो सल्तनत रूस का बाशिंदा और ज़ार रूस यानी रूस के बादशाह का मती शहरी था, लेकिन उसके इनकलाब के ज़रिए रूसी सोवियत वफाकी इश्तराकी जमहूरियत की बुनियाद रखी और इस तरह सन 1918 ईस्वी से लेकर सन 1922 तक उसकी रूसी शहरियत इसी हल्फ के तहत रही। फिर उसके बाद वो सोवियत इत्तेहाद का बानी करार पाया और इस तरह वो सोवियत इत्तेहाद का वफादार शहरी बना। स्याह बालों वाला लेनिन इब्तदाई तौर पर दीगर अक्सरियती रूसी शहरियों की तरह रासिखुल अक़ीदा मसीही था, लेकिन फिर उसने खुदा के वजूद का इनकार किया और इल्हादी नज़रियात इख्तियार कर लिए। सन 1917 ईस्वी से लेनिन रूसी समाजी जमहूरी मजदूर जमात का रहनुमा था, जबकि सन 1918 ईस्वी से सन 1924 यानी अपनी मौत तक वो रूसी इज्तिमाली जमात सोवियत इत्तेहाद की क़यादत करता रहा। लेनिन को मिर्गी का मर्ज लाहक था और उसकी मौत इसी मर्ज के नतीजे में दिमागी जरियान खून के बायस वाक़ हुई। लेनिन ने तालीम सेंट पीटर्सबर्ग स्टेट यूनिवर्सिटी से हासिल की और सन 1890 ईस्वी में वो कानून की सनद हासिल कर चुका था। लेनिन जदीद दुनिया का एक मुअस्सर तरीन सियासतदान, मुसन्निफ, माहिर मुआशियात, वकील, इनकलाबी सहाफ़ी, फ़लसफ़ी और सियासी नज़रिया साज तस्लीम किया जाता है। लेनिन को जिन शख्सियात ने मुतासिर किया उनमें कार्ल मार्क्स, फ्रेडरिक एंगल्स,
گارک ولیم اور فریڈرچ ہیگل شامل ہیں۔ لینن نے مارکسسٹ کی تحریک چلائی اور مارکسزم میں کچھ بنیادی تبدیلیاں کرتے ہوئے لیننزم کو روس سمیت دنیا بھر میں متعارف کرایا۔ لینن کی قیادت میں روسی قوم نے انقلاب روس برپا کیا، جبکہ انقلاب اکتوبر اور روسی خانہ جنگی کے دوران روسی قوم کو اسی کی رہنمائی حاصل تھی۔ لینن کے بچپن کے بارے میں مورخین کا کہنا ہے کہ وہ روسی سلطنت کے اسی شہر سمبرسک میں پیدا ہوا تھا، جس کا نام بعد میں تبدیل کر کے اولینووسک کر دیا گیا تھا۔ لینن کے باپ کا نام ایلیا نیکولا لائیوچ اور ماں کا نام ماریا الیگزینڈرونا ایلیانور تھا۔ لینن کا والد تعلیم کے شعبے سے منسلک تھا اور اسے ایک قابل افسر مانا جاتا تھا۔ ایلیانکو لائیوچ کی 1886 میں دماغی شریانیں پھٹ گئیں، جس سے اس کا انتقال ہو گیا۔ مئی 1887 میں جب لینن 17 سال کا تھا تو اس کے بھائی الیگزینڈر کو زار روس الیگزینڈر سوئم پر ہونے والے قاتلانہ حملے کے منصوبے میں شامل ہونے کے شبے میں گرفتار کر کے دہشت گردی کے الزام میں تختہ دار پر چڑھا دیا گیا۔ لینن کی بہن اینا، جو گرفتاری کے وقت اپنے بھائی الیگزینڈر کے ساتھ موجود تھی، اس کو ملک بدر کر دیا گیا اور اس کو ملک بدر کر کے کوشکونیکوف بھیج دیا گیا، جو کازان سے 25 میل دور واقع ہے۔ اس واقعے نے لینن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا اور وہ انتہا پسند بن گیا۔ سوویت حکومت کی جانب سے پیش کردہ سوانح حیات میں انہی واقعات کو لینن کی انقلابی سوچ کا محور بتایا گیا ہے۔ پیٹر بیلوسو کی ایک بہت ہی مشہور تصویر ہے جس کا عنوان ہے "We will follow a different path"، یعنی ہم ایک مختلف راستہ اختیار کریں گے۔ لاکھوں کی تعداد میں چھپی اس تصویر میں لینن اور اس کی ماں کو ان کے بڑے بھائی کے غم میں نڈھال دکھایا گیا ہے۔ مارکس فلسفہ کی حمایت میں احتجاجی مظاہروں میں حصہ لینے پر جوان سال لینن بار بار گرفتار ہوا۔ اپنے سیاسی نظریات کی وجہ سے وہ یونیورسٹی سے نکالا بھی گیا، لیکن اس نے انفرادی طور پر اپنا تعلیمی سلسلہ جاری رکھا اور اس دوران کارل مارکس کی کتاب داس کیپیٹال سے روشناس ہوا۔ لینن کو بعد ازاں سینٹ پیٹرزبرگ یونیورسٹی میں تعلیمی سلسلہ جاری رکھنے کی اجازت دے دی گئی اور اس نے 1891 میں مہامہ یعنی وکلاء کی انجمن میں شمولیت اختیار کی۔ جنوری 1892 میں اول درجے میں قانون کی سند حاصل کی۔ لینن نے کچھ سالوں تک دریائے وولگا کے کنارے واقع شہر سمارا میں وکالت کی۔ پھر 1893 میں وہ سینٹ پیٹرزبرگ آ گیا اور یہاں وکالت کی جگہ اس نے ایک مقامی مارکسی جماعت کے ساتھ انقلابی سرگرمیوں میں مصروفیت اختیار کی۔ 7 دسمبر 1895 کو لینن گرفتار ہوا اور 14 مہینے بعد رہائی پائی۔ اس کے بعد اسے سوشنسکوئے سائبیریا بھیج دیا گیا۔ وہاں اس کی ملاقات اس دور کی معروف مارکسی شخصیات سے ہوئی، جن میں گیروگی پلخانوف بھی شامل تھے، جنہوں نے روس میں اشتراکیت کو دراصل متعارف کرایا تھا۔ جولائی 1898 میں لینن نے اشتراکی کارکن نادیزدا کرپسکایا سے شادی کی اور اپریل 1899 میں ان کی کتاب "The Development of Socialism in Russia" یعنی روس میں اشتراکیت کا آغاز شائع ہوئی۔ سن 1900 میں اپنی جلاوطنی کے خاتمے پر انہوں نے روس اور یورپ کے دیگر ممالک میں دوبارہ سفر کرنا شروع کیا۔ لینن زیورخ، جنیوا، میونخ، پراگ، ویانا، مانچسٹر اور انگلینڈ گیا اور اس نے جولیس مارٹوو کے ساتھ مل کر ایک اخبار اسکارا نکالا جس کے معنی چنگاری کے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ مارٹوو بعد میں لینن کا حریف بن گیا تھا۔ لینن نے جمہوریت پسند حامیوں کی تلاش میں انقلاب پر کئی اور کتب اور مقالے لکھے۔ ان تحریروں کے لیے اس نے کئی عرفی نام استعمال کیے، مگر آخر میں لینن پر ہی اکتفا کیا۔ مکمل این لینن شکل میں یہ نام جانا جاتا ہے اور اسی سے مغربی اخبارات کو یہ شبہ ہوا کہ این لینن سے مراد نکولائے لینن ہے، حالانکہ یہ درست نہیں تھا، کیونکہ روس میں اسے کبھی بھی اس نام سے نہیں جانا گیا اور خود لینن نے بھی کبھی یہ عرفیت یا مستعار شناخت استعمال نہیں کی تھی۔ لینن
रूसी इश्तराकी जमहूरी मजदूरी जमात RSDLP का रुकन था और सन 1903 में बोल्शविक ग्रोह को लेकर मेंशविक ग्रोह से अलग हो गया था। जमात में शमूलियत के लिए हमदर्दों की जगह महज इनकलाब पसंदों का इंतखाब लाजमी करार देने के लिए रायशुमारी हुई, जिसमें मेंशविक हार गए। दरअसल इनके नाम बोल्शविक यानी अक्सरियत और मेंशविक यानी अक़लियत इसी अहम वाक़े से पड़े। इस तक़सीम को लेनिन ने अपने किताबचे क्या करना चाहिए में बड़ी एहतियात के साथ बयान किया है। ये 20वीं सदी का आगाज़ था और व्हाट्स टू बी डन नाम के किताबचे में इनकलाबी अमल की राह बताई गई थी। क़ब्ल इनकलाब ये अहम तरीन किताबचा था और लेनिन ने इस सिलसिले में एक से ज़्यादा मरतबा ये बात खुद कही कि हर 5 में से 3 कारकुनों ने या तो ये किताबचा खुद पढ़ा या किसी से सुना ज़रूर था। नवंबर सन 1905 में लेनिन जिला वतन हुआ, लेकिन इसी बरस वो इनकलाब के लिए वापस वतन लौट आया। सन 1906 में RSDLP का सदर बना। लेनिन इस दौरान रूस और फिनलैंड के बीच कई चक्कर लगाता रहा, मगर दिसंबर सन 1907 में इनकलाबी मुहिम को ज़ार बादशाहत के हामी इख्तियारियों ने दबा दिया, लेकिन एक बार फिर यूरोप वापस आ गया। सन 1917 के इनकलाब तक उसने बेशतर वक्त यूरोप में गुजारा और गुर्बत के बावजूद सियासी तहरीरों और तकारीर का सिलसिला जारी रखा, बल्कि भरपूर तरीके से जारी रखा। इश्तराकी इनकलाब पर होने वाले फ़लसफ़ियाना मुबाहिसों के जवाब में लेनिन ने सन 1909 में मादा परस्ती और असासी तनकीद पर एक मकाला लिखा, जो मार्क्स लेनिनी फ़लसफ़े की मुश्तरका बुनियाद बन गया। लेनिन ने अपना यूरोपी सफ़र जारी रखा और कई इश्तराकी इज्तिमाआत और दीगर सरगर्मियों में मसरूफ़ रहा। पहली जंग अज़ीम की इब्तदा में यूरोप की तमाम बड़ी जमहूरी इश्तराकी जमातें ख़ुद को मार्क्सी नज़रिए का हामिल कहती थीं। इन जमातों की फ़िक्री कायदीन में कार्ल कॉट्स्की जैसे माहिर इश्तराकियात शामिल थे। कॉट्स्की ने जंगी मुहिम जुई में अपने मुल्क की हिमायत की और लेनिन को ये जानकर शदीद धचका लगा। लेनिन ने ये मानने से इनकार कर दिया कि जर्मन जमहूरी इश्तराकी जमात ने जंग के हक में राय दी। लेनिन के मुताबिक जंग ऊंचे तबके की लड़ाई में मजदूरों और किसानों का इस्तेमाल और इस्तेहसाल करती है। लेनिन उस वक्त के नुक्ता नज़र के मुताबिक साम्राजी जंगें तबकाती खाना जंगी की सूरत इख्तियार कर लेती हैं। जंग छिड़ने के बाद लेनिन को ऑस्ट्रियाई हुकूमत ने बोरोनिन नामी शहर में रोके रखा। 5 सितंबर 1914 में लेनिन गैर जानिबदार स्विट्ज़रलैंड आ गया। वो पहले बर्न में रहा, फिर ज्यूरिख आ गया और सन 1915 में स्विट्ज़रलैंड में जंग के ख़िलाफ़ होने वाले ज़ुमरवाल्ड इजलास में शरीक हुआ। लेनिन ने इस इजलास में ज़ुमरवाल्ड के बाएं अक़लियती हिस्से की नुमाइंदगी की, लेकिन इजलास में शामिल अक्सरियत अमन पसंदों को इस साम्राजी जंग को तबकाती जंग में बदलने के नज़रिए को मनवाने में नाकाम रहा। अगले साल स्विट्ज़रलैंड ही के शहर कैंथल में 24 से 30 अप्रैल सन 1916 के दौरान जंग के ख़िलाफ़ इजलास में ज़ुमरवाल्ड के बाएं बाजू ने ऐसी ही करारदाद पेश की, मगर आखिर में मुफाहमती मंशूर पर समझौता हुआ। सन 1916 में ज्यूरिख में लेनिन ने अहम नज़रियाती मजमून नुस्ख़ा साम्राजियत सरमायादारी की इंतहा लिखा। इस नुस्खे में पेश करदा दलाइल के मुताबिक बैंकों का इंज़माम और सनतों में ताजरों का इत्तेहाद मालियाती सरमायाकारी के बढ़ाने की बुनियादी वजूहात हैं। लेनिन के मुताबिक सरमायादारी के आखिरी मरहले में ज़्यादा मुनाफे की तलाश में सरमाया बरामद हो जाता है और इस अमल के नतीजे में दुनिया बैनुल-अक़वामी इजारादारों और यूरोपी ममालिक के दरमियान बट कर रह गई है। सन 1917 में रूस के इनकलाब
فروری اور زار نکولس دوم کی حکومت سے دستبردار ہونے کے بعد لینن نے اندازہ لگایا کہ اب اس کا جلد از جلد روس پہنچنا ضروری ہے، مگر جنگ عظیم کے دوران اور غیر جانبدار سوئٹزرلینڈ میں رہنے کی وجہ سے وہ حالات حاضرہ سے کٹ کر رہ گیا تھا۔ اس سب کے باوجود سوئس حکومت نے لینن اور اس کے ساتھیوں کو جرمنی کے راستے روس جانے کی اجازت دے دی۔ دراصل لینن کی وطن واپسی کے عمل میں جرمن حکومت متحرک تھی، جس کا اصل مقصد روس میں سیاسی تناؤ پیدا کرنا تھا تاکہ مشرقی سرحدوں پر جنگ بندی ہو جائے اور وہ مغربی اتحادیوں کو شکست دے سکے۔ جرمنی سے نکلنے کے بعد لینن کشتی کے ذریعے سویڈن پہنچے اور باقی اسکینڈینیویا میں اس کے سفر کا بندوبست ایک سویڈش اشتراکی اوٹو گرملینڈ نے اور تور نرمن نے کیا۔ 16 اپریل سن 1917 کو لینن کی ٹرین کو فن لینڈ میں پیٹروگراڈ کے ریلوے اسٹیشن پر ایک شاندار استقبالیہ ملا۔ اس نے فوراً ہی بولشوک تحریک کی کمان سنبھال لی اور اپریل مقالہ شائع کیا جو عارضی حکومت کے ساتھ غیر مصالحانہ مخالفت کا کھلا اعلان تھا۔ ابتدائی طور پر لینن نے اپنی جماعت کا جھکاؤ بائیں طرف رکھ کر اسے علیحدہ رکھا، حالانکہ اس غیر مصالحتی رویے سے بولشوک ان لوگوں کا گھر بن جاتا جو عارضی حکومت کے فریب نظر سے باہر آتے، اور اس کے علاوہ حزب اختلاف میں بیٹھنے کی وجہ سے بولشوک پر حکومتی حکمت عملی پر عمل درآمد کرانے کی بھی کوئی ذمہ داری باقی نہیں رہتی۔ اس دورانیے میں الیگزینڈر کرنینکی اور گریگری ایلکسنسکی اور دوسرے مخالفین نے بولشوک اور خاص طور پر لینن پر جرمن ایجنٹ ہونے کا الزام عائد کیا۔ رد عمل میں لیون ٹروٹسکی جو ایک قدرے نئے بولشوک رہنما تھے نے 17 جولائی کو ایک دفاعی تقریر کی اور کہا ایک ناقابل برداشت فضا قائم کر دی گئی ہے جس میں میرا اور آپ سب کا دم گھٹ رہا ہے۔ لینن اور زنوویو پر غلیظ الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ لینن نے 30 سال انقلابی جنگ میں گزارے ہیں اور میں 20 سال انسانی ظلم و زیادتی کے خلاف لڑا ہوں، اور ہم تو جرمن مہم جوئی کی مذمت کرتے رہے ہیں۔ مجھے جرمن عدالت نے جرمن فوجی مہم جوئی کی مخالفت پر 8 مہینے کی جیل سنائی۔ یہ بات سب جانتے ہیں۔ اس کمرے میں کسی کو حق نہیں کہ وہ ہمیں جرمن کرائے کے ٹٹو کہے۔ جولائی میں ہنگامے پھوٹ پڑے۔ دارالحکومت میں کارکنوں اور فوج کے حکومتی دستوں میں جھڑپوں کے بعد لینن جان بچاتے ہوئے فن لینڈ بھاگ گیا تاکہ کرنسنسکی ان کو گرفتار نہ کر سکے۔ کہا جاتا ہے کہ ان ہنگاموں میں بولشوک کا کوئی ہاتھ نہیں تھا کیونکہ ابھی انقلاب کا صحیح وقت نہیں آیا تھا۔ لینن نے اس موقع پر کہا تھا کہ شہر میں کارکنان تیار بیٹھے تھے مگر ابھی کسانوں کی حمایت باقی تھی۔ فن لینڈ کے مختصر قیام کے دوران لینن نے اپنی کتاب مملکت اور انقلاب ختم کی، جس میں ایک نئی حکومتی ڈھانچے کا خیال پیش کیا جو مزدور یونینوں پر مبنی ہو اور اس کا انتخاب اور منسوخی بھی وہی کریں۔ اگست میں جنرل کورنیلوف کے حملے کی کوشش کے بعد اکثریت نے اس امن، روٹی اور زمین کے نعرے کا ساتھ دیا۔ بولشوک رہنماؤں کو جیلوں سے رہا کر دیا گیا اور لینن اکتوبر میں پیٹروگراڈ واپس آئے اور اکتوبر کے انقلاب کو تمام طاقت سوویت کے پاس کا نعرہ دیا۔ اس طرح 6 اور 8 نومبر کے دوران عارضی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے سمولنی ادارہ سے انخلا کا مطالبہ کیا گیا۔ آخر کار 7 اور 8 نومبر کی درمیانی رات ونٹر پیلس پر انقلابیوں کا دھاوا سوویت اقتدار کا سنگ بنیاد بنا۔ 8 نومبر سن 1917 کو روسی سوویت کانگریس نے لینن کو چیئر آف دا کاؤنسل آف پیپلز کامسارز کے لیے منتخب کیا۔ لینن نے اس موقع پر کہا کہ اشتراکیت اور بجلی کی فراہمی سوویت طاقت کی اساس ہے۔ اس بات سے لینن کا مقصد صنعت اور زراعت میں
جدت پیدا کرنے کے لیے روس کے کونے کونے میں بجلی کی فراہمی تھا۔ لینن نے کہا تھا کہ ہمیں کسانوں کو دکھانا ہے کہ کس طرح صنعت کی تنظیم کے لیے جدت ضروری ہے اور فنون کی راہ میں پیش قدمی کے لیے بجلی کی فراہمی کی افادیت لازمی ہے۔ اس طرح شہروں اور دیہاتوں کے درمیان رابطہ قائم ہوگا، جبکہ اس طرح نواحی علاقوں میں معیار زندگی بلند ہوگا اور دور دراز کے علاقوں سے دقیانوسیت، جہالت، غربت، بیماریوں اور بربریت کا خاتمہ ہوگا۔ لینن نے گوئلرو پلان کا سنگ بنیاد رکھا اور اپنی نگرانی میں اس کو مکمل کیا۔ یہ پہلا سوویت منصوبہ برائے قومی اقتصادی ترقی تھا۔ لینن کی اہم ترین منصوبوں میں صحت عامہ کی سہولتوں کو مفت فراہمی، عورت کے حقوق دینا اور ان پڑھ روسی باشندوں کو تعلیم دلانا شامل تھے۔ مگر یہ سب کرنے سے پہلے بولشوک حکومت کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہ روس کو پہلی جنگ عظیم سے باہر نکالے۔ جرمنی کی مغربی سرحدوں پر سرگرمیوں کے پیش نظر لینن نے فوراً امن معاہدہ کرنے کا خیال ظاہر کیا۔ دوسرے بولشوک سربراہ جیسے بخارن نے جنگ جاری رکھنے کی حمایت کی تاکہ جرمنی میں بھی انقلاب لایا جا سکے، لیکن ٹروٹسکی جو مذاکرات کی سربراہی کر رہا تھا، اس نے نہ جنگ نہ امن کے فارمولے کی تائید کی اور اس صورت میں امن معاہدے پر دستخط کرنے کو تیار ہوا کہ کوئی فریق قبضے کی زمین پر حق نہیں جمائے گا۔ مذاکرات میں ناکامی کے بعد جرمن فوج نے ایک بار پھر فوجی کارروائی شروع کر دی، جس کے نتیجے میں روس نے اپنا کافی حصہ گنوا دیا۔ ان واقعات نے لینن کی سربراہی کو بولشوک حکومت اکثریتی حمایت دلائی۔ 3 مارچ 1918 کو لینن نے روس کو پہلی جنگ عظیم سے بریسٹ لیٹوسک معاہدے کے ذریعے باہر نکالا۔ 19 جنوری کو روسی مجلس دستور ساز اپنے پہلے اجلاس میں برخاست کر دی گئی اور بولشوک نے اشتراکی انقلابیوں کے ساتھ مل کر اتحادی حکومت بنائی، مگر یہ اتحاد زیادہ عرصہ نہ چل سکا کیونکہ اشتراکی انقلابیوں نے بریسٹ لیٹوسک معاہدے کی مخالفت کر دی اور بولشوک حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے دوسری جماعتوں کا رخ کیا۔ لینن اب بے قابو ہو گیا اور ان سرگرمیوں کے جواب میں بڑے پیمانے پر کارروائی شروع کی، جن میں مخالف جماعتوں کے کارکنوں کو جیلوں میں بھی بھیجا گیا۔ سن 1918 کے ابتدا میں لینن نے اپنی مہم کا آغاز کیا، جس میں فرد واحد، اسٹیٹ کا وہ ذمہ دار جس سے مزدور اصلاحات کا مطالبہ کر سکیں گے، کو ہر ادارے کا ذمہ دیا گیا، جس کے حکم کی تعمیل مزدوروں پر اس کے برخاست ہونے تک لازم تھی۔ یہ مزدوروں کے خود نظامی تصور سے برعکس تھا۔ اس کے باوجود لینن نے اسے مہارت حاصل کرنے کے لیے لازمی قرار دیا۔ خود نظامی نظریے کے حامیوں نے اس اقدام کا مقصد مزدوروں پر مکمل حکومتی تسلط قائم رکھنا بتایا اور خود نظامی تصور کی ناکامی کی ذمہ داری وسائل کی کمی کو ٹھہرایا۔ ایسے اسمتھ نے لکھا ہے کہ خانہ جنگی کے اختتام پر صنعتی نظام کی جمہوری صورت میں سے کچھ باقی بچا، جس کی 1917 میں صنعتی کمیٹیوں نے ترغیب دی تھی، مگر حکومت کے مطابق اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کیونکہ صنعت کی ملکیت مزدور اسٹیٹ کو منتقل کی جا چکی ہے۔ اور سوویت یونین وہ پہلا ملک تھا جس نے آئرش ریپبلک کو تسلیم کیا تھا، جس نے برطانیہ سے آزادی کی جنگ لڑی۔ وہ ان کے بیٹے روڈی کونولی سے اکثر ملتا اور اس کا کافی گہرا دوست بھی تھا۔ اسی دور میں لینن پر ایک قاتلانہ حملہ ہوا جس میں وہ زخمی ہوا۔ دوران علاج لینن نے ہدایت کی کہ یہ ضروری ہے کہ خفیہ طور پر دہشت پھیلانے کی تیاری کی جائے۔ اس طرح مشتبہ دشمنوں کو اذیت دینے، کوڑے مارنے، اپاہج کرنے اور قتل تک کر دینے کا اعلان کیا گیا۔ اس سلسلے میں لوگوں کو گولی مار کر، پانی میں ڈبو کر، زندہ دفنا کر یا تلوار کے وار سے زخمی کر کے ہلاک کیا گیا۔ قتل کرنے سے پہلے مقتول سے اس کی قبر تک کھدوائی جاتی تھی۔ ایسی سنگ دلی اور بے رحمی پر نئے واقعات کے اکثر شواہد ملتے ہیں۔
چیکا کے مارٹن لاس کے دیے گئے نیم سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 1918 سے 1920 کے درمیان SFSR میں 12,733 ہلاکتیں کی گئیں، جس میں 3,082 کو بغاوت میں حصہ لینے، 2,024 کو انقلاب مخالف تنظیموں میں شمولیت پر، 643 کو غنڈہ گردی، 455 کو تحریک چلانے پر، 206 کو بدعنوانی، 102 بھگوڑوں اور اتنے ہی افراد کو جاسوسی کے الزام میں قتل کیا گیا۔ کئی محققین نے ان اعداد و شمار کو اصل صورتحال سے کافی کم بتایا ہے، کیونکہ ان میں یوکرین اور کرائمیا کے اعداد کو شامل نہیں کیا گیا۔ 1920 میں جنرل ریگل کے جانے کے بعد 50,000 افراد کو گولی مار یا پھانسی دے کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق 1917 سے 1922 کے درمیان 2,80,000 افراد چیکا کے ہاتھوں قتل ہوئے، جن میں سے آدھے بغیر کوئی مقدمہ چلائے اور آدھے بغاوت کو دبانے کی مد میں قتل ہوئے۔ اورلینڈو فگس کے مطابق لینن ہمیشہ انقلاب دشمن عناصر کے خلاف ہی دہشت اور خوف کے استعمال کے حق میں تھا، اور وہ اپنے اس خیال کا کھلم کھلا اظہار بھی کرتا تھا۔ لینن کا کہنا تھا کہ یہ عوامی ملک ہے جس میں سرمایہ داری نظام کے خلاف تشدد پسندانہ رویہ ہمیشہ برقرار رکھا جائے گا۔ 1918 میں جب کامائیو اور بخارن نے چیکا کی سرگرمیوں کو روکنے کی اصلاح پیش کی، تب لینن نے ہی اس دہشت کا دفاع کیا۔ 19 مارچ 1922 کو موٹولوو اور پولٹ بیورو کے ارکان کو لکھے گئے خط میں شویا کے شہر میں اٹھی سرکشی کو دبانے کے لیے اہل کلیسا اور ان کے ماننے والوں کے خلاف ایک شفاف منصوبہ تیار کیا گیا۔ جب انہوں نے چرچ کے نوادرات ضبط کرنے کے حکومتی فرمان کی خلاف ورزی کی، خط میں لکھا گیا تھا کہ ہمیں ایسی ہر آواز کو اس شفاقی سے دبانا ہے کہ آنے والے سالوں میں کوئی اسے بھول نہ سکے۔ جتنے زیادہ سرکش کلیسا کے نمائندوں اور سرکش کارکنان کو ہم قتل کر سکیں اتنا بہتر ہے۔ گرجا گھر کے اعداد و شمار کے مطابق 2691 پادریوں، 1962 راہبوں اور 3447 خدمت گزار خواتین کو اس سال قتل کیا گیا۔ مارچ 1919 میں لینن اور دوسرے بولشوک رہنماؤں نے دنیا بھر کے انقلابی اشتراکیوں سے ملاقات کی اور اشتراک بین الاقوامی کی بنیاد رکھی۔ اشتراک بین الاقوامی کے ارکان، جن میں لینن اور بولشوک شامل تھے، اشتراکی مہم سے الگ ہو گئے۔ ان سب نے طے کیا کہ جد و جہد جہاں تک پہنچ چکی ہے، یہاں سے آگے وہ کمیونسٹ جانے جائیں گے۔ روس میں بولشوک پارٹی کا نام بدل کر روسی اشتراکی جماعت رکھ دیا گیا، جو بعد میں CPSU کے نام سے جانی گئی، یعنی کمیونسٹ پارٹی آف سوویت یونین۔ اسی دوران روس میں خانہ جنگی چھڑ گئی اور کئی سیاسی قوتوں نے اس میں حصہ لیا۔ انہوں نے سوویت حکومت کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے۔ گو کہ اس خانہ جنگی میں کئی تنظیمیں شامل تھیں، مگر دو بڑی قوتیں جو بڑھ چڑھ کر ایک دوسرے کے سامنے آئیں، وہ سرخ فوج اشتراکیوں پر مشتمل اور سفید فوج روایت پسندوں پر مشتمل تھیں۔ بیرونی طاقتیں جیسے کہ فرانس، برطانیہ، ریاستہائے متحدہ امریکہ اور جاپان نے سفید فوج کی حمایت میں اس جنگ میں کافی مداخلت کی۔ بالآخر سرخ فوج کو لیون ٹروٹسکی کی سربراہی میں فتح حاصل ہوئی۔ اس جنگ کو صفاقی میں بے نظیر جنگ مانا جاتا ہے۔ اس دوران دونوں طرف سے بڑے پیمانے پر قتل و غارت گری کی گئی۔ اس خانہ جنگی کے دوران قتل، وبا، قحط کے باعث کئی لاکھ ہلاکتیں ہوئیں۔ سن 1919 کے آخر میں سفید فوج کے خلاف فتح نے انقلاب مغرب کی جانب بڑھنے پر لینن کے حوصلے کو بلند کیا، اور جب نئی آزاد پولش ریپبلک نے اپنی ان مشرقی سرحدوں کو روس کے قبضے سے دوبارہ بازیاب کرانا شروع کیا تو ان کا سامنا بولشوک فوج سے ہوا، اور سن 1919 میں پولش سوویت جنگ کا آغاز ہوا۔ ادھر جرمنی میں سیپریٹسٹ لیگ کی انقلابی سرگرمیوں میں آنے والی تیزیوں کو لینن نے یورپ کو سرخ فوج کی سنگینی سے
घोंपने का बेहतरीन मौका समझा। उनकी नजरों ने पोलैंड को रूस और जर्मनी के इनकलाब को मिलाने के पुल की सूरत में देखा, मगर इस जंग में सोवियत रूस के हारने से इस मंसूबे को नाकारा बना दिया। खाना जंगी के दौरान शहरों तक खुराक की तरसील को बरकरार रखने की कोशिश में और फौज को इक्तसादी बहरान से बचाने की कोशिश में बोल्शेविक ने जंगी इश्तराकियत अपनाने का फैसला किया और किसानों से गल्ला कम कीमत या बगैर किसी मुआवजे की अदायगी के वसूल करना शुरू किया, जिसके नतीजे में किसानों ने पैदावार में इंतहाई हद तक कमी कर दी। इसके बाद किसानों की जानिब से ज़ाती ज़रूरियात पूरी करने के लिए उगाए गए गल्ले और बीज तक को छीना जाने लगा। इसके नतीजे में बढ़ते हुए तनाज़ात में चीका और फौज ने यरगमालियों का कत्लेआम शुरू कर दिया और इश्तराकियत की काली किताब के मुताबिक इसका इख्तिताम किसानों के खिलाफ खाना जंगी से हुआ, जिसके दौरान जहरीली गैस, कत्लगाहों और जिला वतनी की सज़ाओं से मदद ली गई। इसी किताब में लिखा है कि लेनिन ने इस दौरान किसानों से मजीद गल्ला उठाने का हुक्म दिया और चीका ने बड़े पैमाने पर कहत फैलाने की भी इत्तला दी। 1921 की खाना जंगी और कहत के दौरान 30 लाख से 1 करोड़ के दरमियान हलाकतें हुईं। इतने सालों की जंग, बोल्शेविक की जंगी इश्तराकियत और 1921 के कहत और हुकूमती दबाव ने रूस को बहुत नुकसान पहुंचाया और मुल्क का बेशतर हिस्सा खंडर का समा पेश करने लगा। किसान कई दफ़ा बगावत पर उतरे, जिनमें मशहूर तरीन बगावत तेम्बोवा बगावत थी। मार्च सन 1921 में क्रोनस्टाड में होने वाली बगावत के बाद लेनिन ने जंगी इश्तराकियत को नई इक्तसादी हिकमत अमली NEP से बदल दिया ताकि सनत और ज़राअत को दोबारा खड़ा किया जा सके। नई हिकमत अमली की बुनियाद सियासी और इक्तसादी हकीकतों को मनवाने पर रखी गई। इस पॉलिसी हिकमत अमली को बाद में स्टालिन ने मुकम्मल तौर पर बदल दिया। मुसलसल जंग और इनकलाबी सरगर्मियों के दबाव के बायस लेनिन की सेहत दिन ब दिन खराब होने लगी और कातिलाना हमले में लगी एक गोली अब भी उसकी गर्दन में पैवस्त थी, जिससे बीमारी बढ़ने लगी। आखिरकार 24 अप्रैल 1922 को एक जर्मन डॉक्टर ने जर्राही के जरिए गोली निकाल दी, लेकिन मई 1922 को उन पर फॉलेज का पहला हमला हुआ, जिससे इसका जिस्म का दायां हिस्सा शदीद मुतासर हुआ, जिससे उसका हुकूमत में किरदार कम हो गया। इसी साल दिसंबर में लेनिन पर फॉलेज का दूसरा हमला हुआ और उसे सियासत को खैरबाद कहना पड़ा। मार्च सन 1923 में लेनिन पर फॉलेज का तीसरा हमला हुआ, जिसके बाद उसकी बाकी उम्र बिस्तर पर गुजरी और वो बोलने के काबिल भी न रहा। फॉलेज के पहले हमले के बाद वो हुकूमती काम अपनी बीवी को इमला कराकर पूरे कर लिया करता था। उसकी मशहूर तरीन तसनीफ लेनिन की वसीयत है, जो सन 1922 के जॉर्जियन अफेयर से कदरे मुतासिर थी और बाकी बातों के अलावा उसमें ऊंचे दर्जे के कम्युनिस्ट लीडरों जोसेफ स्टालिन, ग्रेगरी ज़्युवोव, लियो कामियोव, निकोलाई बुखारिन और लियोन ट्रॉट्स्की पर तनकीद भी शामिल है। स्टालिन, जो इश्तराकी जमात के अप्रैल सन 1922 से जनरल सेक्रेटरी थे, उनके बारे में लेनिन कहता है कि इसके पास ज़रूरत से ज़्यादा ताकत है। लेनिन ने कहा कि वो कॉमरेड स्टालिन को उनकी कुर्सी से हटाना चाहता है क्योंकि वो अक्खड़पन पसंद नहीं करता। लेनिन की मौत के बाद उसकी बेवा ने ये वसीयत मरकजी कमेटी को इरसाल कर दी ताकि उसे मई सन 1924 में होने वाली 13वीं पार्टी कांग्रेस में सुनाया जाए, मगर ज़ाती वजूहात की बिना पर स्टालिन, कामियोव और ज़ियोनोव ने इस वसीयत को अवाम तक ना पहुंचने दिया। लेनिन की ये वसीयत रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका में मैक्स ईस्ट मैनहट्टन में शाया कराई गई। 21 जनवरी सन 1924 को 53 या 54 साल की उम्र में शाम 6:50 पर मॉस्को में लेनिन का इंतकाल हुआ। उसके इंतकाल के 4 दिन तक 2 लाख अफराद सुतूनों वाले कमरे से गुजरे जहां लेनिन को रखा गया था। लेनिन के इंतकाल की खबर से पूरे मुल्क में गम की लहर दौड़ गई और दूसरे ममालिक में भी इस पर अफसोस का इजहार किया गया। लेनिन के एजाज़ में पेट्रोग्राड का नाम बदल कर लेनिनग्राड रख दिया गया और ये नाम सोवियत रिपब्लिक के खात्मे तक यही रहा। 1991 में इसका नाम दोबारा सेंट पीटर्सबर्ग रख दिया गया, मगर इंतज़ामी इलाके का नाम
लेनिनग्राड ओब्लास्ट ही रहने दिया गया। मरने के बाद उसकी लाश को दफनाया नहीं गया और 100 साल तक उसे आवाम के लिए मॉस्को के रेड स्क्वायर में रखा गया। इस वक्त किए गए ऐलान के मुताबिक सन 2024 में यानी कि इसी बरस लेनिन को दफनाया जाएगा। लेनिन पर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मशहूर नज़्म लेनिन खुदा के हुजूर में लिखी थी। इस नज़्म में लेनिन मरने के बाद खुदा के सामने पेश होता है और इस बात का इकरार करता है कि खुदा मौजूद है और इस कायनात के निज़ाम को संभाले हुए है। इस नज़्म में लेनिन खुदा के सामने सरमाया परस्ती की मौत की तमन्ना भी करता है और यूरोप के साम्राज्य निज़ाम का गिला भी करता है। यह है लेनिन की ज़िंदगी का एक मुख्तसर सा अहाता। उम्मीद है आपको आज का पॉडकास्ट पसंद आया होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।